کیا حال ہے ارسلان؟ میں خان صاحب، آپ شروع کرو گے؟ خان صاحب تھینک یو فار کمنگ. آج ہمارے پاس اس وقت بہت پرومیننٹ یوٹیوبرز اور ڈیجیٹل پبلشرز کا ایک گروپ پورا آیا ہوا ہے, اور اس وقت جو کانٹینٹ کریٹرز یوٹیوب کے اس وقت ہمارے پاس ہیں ان کی کمبائنڈ ریچ کی اگر میں بات کروں تو وہ 25 to 30 million ہے. اور یہ وہ گروپ ہے اپارٹ فرام اے فیو مسنگ جن کی پرائر کمٹمنٹس تھیں کہ جو اچھا کانٹینٹ کرتا ہے پاکستان کے لیے کرتے ہیں. اور ساتھ میں ہمارے پاس ڈیجیٹل پبلشرز ہیں جو کہ کانٹینٹ کو وائرل کرتے ہیں اوبویسلی, جس میں سیاست ہے, اردو پوائنٹ ہے, ڈیلی پاکستان ہے, ٹی سی ایم ہے, یہ سارے آج یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. تو ود آؤٹ ٹیکنگ ٹائم کہ آپ ان سے پہلے تھوڑا سا ایڈریس کریں اور اس کے بعد یہ کچھ کوشچنز آپ سے کرنا چاہیں گے. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو سب کو خوش آمدید اور ویلکم یہاں آنے کا موقع ملا آپ سب سے بات کرنے کا. مجھے پہلے بہت پہلے آپ سے بات کرنی چاہیے تھی کیونکہ یہ بڑا کرٹیکل ٹائم ہے پاکستان میں, اور یہ جو کیونکہ آپ سب یوتھ ہیں, فیوچر ہے اس ملک کی, آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس کرٹیکل سٹیج پہ کھڑے ہیں, اس میں ہمارے پاس چیلنجز کیا ہیں, اور ہمارے سامنے جو اپرچونیٹیز اس ملک کے سامنے وہ آج کیا ہیں, تاکہ آپ سب کو پتہ چلے ڈائریکشن کیا ہے. سو میں بڑا چھوٹا پہلے کروں گا اور آپ کے کوسچنس میں لوں گا بعد میں. دیکھیے, جو سب سے امپورٹنٹ چیز سمجھنے کی ہے کہ پاکستان ایک پرابلی اپنی تاریخ کا جو سب سے بڑا فائنینشیل کرائسس تھا اس سے نکل رہا ہے. یہ جب تک آپ کو اس چیز کی سمجھ نہیں ہوگی تو آپ جو آپ ڈے ٹو ڈے جب ہوگا جی یہ فلانی چیز مہنگی ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, آپ اس کو سمجھ نہیں سکیں گے. جو کرنٹ جو اس وقت سارا جو ہمارا ملک جو چیلنجز فیس کر رہا ہے, اس کی جو اوریجن ہے وہ پیچھے ہے کہ پاکستان کس سٹیج پہ اس گورنمنٹ نے سنبھالا تھا. آج ارسلان میں نے آپ کو فارورڈ کیا ہوا آرٹیکل مہاتر محمد کا, وہ ضرور ان سب کو وائرل کریں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے آج آرٹیکل پڑھنا. مہاتر محمد نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جو میں نے ارسلان کو کہا کہ وائرل کرے. یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ مہاتر محمد کو وہ ملیشیا ملا تھا جو آلموسٹ آئیڈینٹیکل سچویشن تھا جو ہمیں ملا تھا پاکستان. تو اس نے جو آرٹیکل لکھا ہے کہ کیا چیلنجز ملیشیا فیس کر رہا ہے, وہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ وہ پاکستان کی بات کر رہا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ ملیشیا کا اتنا بڑا کرائسس نہیں تھا جو ہمارا کرائسس ہے. ملیشیا کی اکانومی اس حالت میں نہیں تھی ہماری, لیکن اس نے ٹیک اوور کیا ملیشیا ایک کرپٹ گورنمنٹ سے, جس کو وہ کلپٹوکریسی کہتا ہے. وہ کرپٹ گورنمنٹ سے اس نے ملیشیا کو سنبھالا, اور جو وہ اس کرپٹ گورنمنٹ نے وہی کیا ملیشیا سے جو ہمارے یہ جو پولیٹیکل مافیا نے ہمارے ساتھ کیا, ایگزیکٹلی وہی کیا. اسی طرح کی بینکرپسی, اسی طرح نہیں ہماری بینکرپسی ان سے زیادہ تھی, لیکن مقروض کیا ملک کو, ڈیفیسٹس بڑے بڑھ گئے, قرضے لینے پڑے, وہ بالکل وہ پیٹرن ہمارا ہے. اور پھر وہ مافیا یونائٹڈ, اور ان کی پارٹی جو کیونکہ یہ جو پارٹی بنی ہے جس نے اس کو ہٹایا ہے, یہ پہلی دفعہ پاور میں آئے ہیں سب. تو جو وہ چیزیں کہتا ہے وہ پلیز آپ نے سب نے پڑھنی ہے. مہاتر محمد یاد رکھیں کہ مسلمان دنیا کا وہ اسٹیٹسمن ہے جس نے ملیشیا کو چینج کیا تھا, ٹرانسفارم کیا تھا فرام رورل اکانومی ٹو مڈل انکم اکانومی. $9,000 پر کیپٹا وہ چھوڑ کے گیا تھا, $500 پہ ملیشیا کو اس نے سنبھالا تھا. تو وہ جو ملیشیا کی جو ساری جو رائز تھی اور جو چینج کیا تھا وہ سارے مہاتر کو ایٹریبیوٹ کرتے. تو ایک سیزنڈ, ایک 20 سال کا گورننس کا تجربہ. تو یہ جو آرٹیکل ہے یہ اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کو کیا چیلنجز فیس کر رہے ہیں, اور آپ ریئلائز کریں گے ایگزیکٹلی وہ چیلنجز ہمارے ہیں. تو ایک تو آپ کو سمجھنا ہے کہ یہ, اور وہ آرٹیکل آپ کو سمجھا دے گا کہ ہم کس قسم کے اکنامک کرائسس سے نکلے ہیں. اسٹیبل کی ہے اکانومی آج ہمارے. اچھا, اور آپ سب کے لیے میں سمپلیفائی کر دیتا ہوں. اکانومی کو جب آپ دیکھتے ہیں نا, تو دنیا جب آپ کی ریٹنگ کرتی ہے, موڈیز یا جو دنیا, وہ صرف ایک چیز دیکھتی ہے, کرنٹ اکاؤنٹ, کیا وہ ڈیفیسٹ میں ہے یا سرپلس میں. میننگ کہ آپ کے ملک سے ڈالرز جو باہر جا رہے ہیں اور جو آپ کے ملک میں ڈالرز آ رہے ہیں, کیا ان کے اندر اگر خسارہ ہے یا وہ سرپلس ہے.
یہ ڈیفائن کرتی ہے آپ کی اکانومی. اس کے اوپر آپ کو دنیا قرضے بھی دیتی ہے, اس کے اوپر آپ کو دنیا آپ کی اکانومی کے اندر انویسٹ بھی کرتی ہے, کیونکہ اس کا مطلب کہ آپ کی اکانومی ہیلدی ہے. پاکستان کو جو اکانومی ملی تھی ہماری تاریخ کا سب سے بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, آلموسٹ 20 ارب ڈالر کا, کبھی پاکستان میں اتنا بڑا ڈیفیسٹ نہیں ہوا. تو اس کو سب سے, اور جب ڈیفیسٹ ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے, جب ڈیفیسٹ ہوتا ہے تو سب سے بڑا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے کرنسی کے اوپر پریشر پڑ جاتا ہے. ملیشیا میں بھی اس ڈیفیسٹ کی وجہ سے ان کا بھی جو رنگٹ ہے اس نے لوز کیا ویلیو, ہماری کرنسی نے بھی ویلیو لوز کیا. تو جب ویلیو لوز کرتی ہے تو اس کی آؤٹ کمز ہوتے ہیں کہ آپ کے قرضے ایکسٹرنل ڈیٹ بڑھ جاتی ہے, سیکنڈلی انفلیشن آ جاتی ہے, کیونکہ جو بھی چیز آپ نے باہر سے امپورٹ کرنی ہے وہ 30% مہنگی ہوگی. تو ہمارا مطلب یہ کہ ہماری تیل مہنگا اگر ہوتا ہے اور گیس مہنگی, اس کا مطلب بجلی مہنگی, اس کا مطلب ٹرانسپورٹ مہنگی, ایڈیبل آئلز مہنگے, اس کا مطلب کھانے گھی مہنگا. تو جو اس کا امپیکٹ ساری چیز کے اوپر پڑتا ہے جب ایک امپورٹڈ انفلیشن ملک میں آ جاتی ہے. ایک دوسری انفلیشن بھی ہے وہ سپلائی سائڈ, مطلب ہماری یہ جو سیزن میں چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں کھانے پینے کی, وہ تو مطلب کہ وہ اس میں ہماری غلطی ہوتی ہے, لیکن یہ جو امپورٹڈ انفلیشن ہے اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. سو اس کے جتنے بھی امپیکٹ پڑتا ہے جب آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے, اس کے جو نتائج ہوتے ہیں وہ اکانومی پر پڑتے ہیں. تو جب اگر آپ ان کے پچھلے دور انہوں نے کہا جی ہم نے گروتھ ریٹ بڑھا دی, گروتھ ریٹ کا مطلب کچھ نہیں ہوتا, وہ تو ایک ٹیمپری, اگر آپ میں بھی امپورٹ کرنے شروع کر دوں چیزیں تھوڑی دیر کے لیے خوشحالی آ جائے گی, لیکن ایونچولی وہ آپ کا جتنا خسارہ بڑھتا جائے گا آپ کا کرنسی گرنی شروع ہو جائے گی, کرنسی گرے گی ملک کی ویلتھ نیچے چلی جاتی ہے. سو یہ صرف میں نے آپ, تو اس وقت 75% ہمارے دور میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نیچے آیا, یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے گورنمنٹ کی. اور ہماری جو فسکل ڈیفیسٹ وہ بھی نیچے آیا, ہماری ایکسپورٹس تھوڑی بڑھی ہیں کیونکہ ڈالر ٹرمز میں ٹائم لگتا ہے جب تک آپ آرڈرز ملتے ہیں, فیکٹریاں لگتی ہیں, لیکن ہم نے امپورٹس کرٹیل کیے ہیں, ہماری ریمیٹنسز بڑھ گئے ہیں, تو ہمارا وہ گیپ نیرو ہو گیا. سو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اس کی وجہ سے اسٹیبل ہوا ہے, اس کی وجہ سے روپیہ تھوڑی دیر گین کیا ہے, اسٹاک مارکیٹ پہ کانفیڈنس آ گیا ہے, سب سے زیادہ انویسٹمنٹ آئی ہے پاکستان میں. سو بیسکلی ہمارا ڈائریکشن ٹھیک ہو گیا. تو سر اکانومی میں صرف آپ کو یہ چیز سمجھنی ہے, اور یہ جب آپ آرٹیکل پڑھیں گے مہاتر کا تو آپ سمجھ جائیں گے. دوسری طرف ہمارے ایکسٹرنل چیلنجز جو فورن پالیسی کے ہیں وہ بھی آپ کو سمجھنا چاہیے, انفارچونیٹلی یہاں بات ہی نہیں کی جاتی. اوائڈ کیا, بڑا ایک سیریس مسئلہ آ جانا تھا کہ اگر یہ امریکہ کی اور ایران کی اور سعودی یہ کانفلکٹ ہو جاتی تو یہ جو آج ہمارا یہ جو مہنگائی ہے یہ آپ نے بھول جانی تھی کہ اس کے بعد کیا ہونا تھا. اس کے بعد یہ ہونا تھا کہ اگر تیل کی ایک دم تیل اوپر شوٹ کر جانا تھا, ہمارا پھر سے ڈیفیسٹ بڑھ جانا تھا, سب بڑے سیریس پرابلم سے. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا جو ایک بڑا مشکل فیز تھا, ایک ڈینجر بھی تھا, وہ رک گیا. لیکن دوسری طرف ایک اور افغانستان کا, وہ بھی ایک پاکستان پوری کوشش کر رہا ہے پیس پروسیس کے اندر, کیونکہ اگر امن ہوتا ہے افغانستان میں تو پاکستان ایک تو خیر افغانستان کے لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے, 40 سال سے بیچاروں کی زندگیاں عذاب بنی ہوئی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ہمارے لیے سارا ٹریڈنگ روٹ کھل جاتا ہے کوریڈور مڈل سینٹرل ایشیا تک, اور یہ بڑے اس کے بہت بینیفٹس ہیں پاکستان کو. تو ایک تو وہ ہے, اور ویسے بھی ہمارے جو قبائلی علاقہ وہ افیکٹ ہوتا ہے, یعنی ہمارا جو مرج ڈسٹرکٹس ہیں وہ افیکٹ ہوتی ہیں افغانستان کی وجہ سے. تو اس لیے یہ ہمارے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یہاں پیس, اور وہ لگ رہا ہے کہ صحیح ڈائریکشن پہ جا رہا ہے. لیکن جو اصل پرابلم ہے وہ ہندوستان کا ہے, اور یہ بڑا سیریس پرابلم ہے, اور انفارچونیٹلی یہاں میڈیا سے اور ڈسکورس سے اس چیز کے اوپر بات نہیں ہوتی. یہ آپ کو سمجھنا ہے یہ کتنا سیریس پرابلم ہے. دیکھیں ہندوستان میں سارا وقت دنیا کہتی تھی کہ جی ہمارے پاکستان میں کہ جی ٹیررسٹ یا ایکسٹریمسٹ پاکستان کو ٹیک اوور کر لیں گے, پاکستان کے نیوکلیئر آرسنل سیف نہیں ہے. آج ایک ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی نے ہندوستان کو ٹیک اوور کر لیا, اور یہ اتنی خوفناک آئیڈیالوجی ہے. دنیا کی تاریخ میں جب بھی ایک ریسسٹ, ایک ریشل سپریمسٹ
आइडियोलॉजी जब टेक ओवर करती है, वो उसके अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक तो अपनी रेस सुपीरियरिटी और दूसरी नफरत होती है दूसरी रेसेस के अगेंस्ट। ये जब भी टेक ओवर किया है, खून हुआ है दुनिया में, उस मुल्क पे खून हुआ है। ये हो ही नहीं सकता कि आप एक लोगों को उठा दें पकड़ के एक रेशल एजेंडा के ऊपर और फिर साथ साथ नफरत किसी और रेस की, और ये हो ही नहीं सकता कि ये फिर आराम से ये सेटल हो जाता है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है ये जो जब भी शुरू हुई है इसमें जो ये इसको जो ये आइडियोलॉजी को उठाता है उसका सबसे बड़ा मसला ये होता है कि वो फिर पीछे नहीं हट सकता। वो फ्रेज़ होता है राइडिंग द टाइगर, कि वो जैसी टाइगर से उतरोगे वो खा जाएगा। ये पीछे यहाँ से हटते हैं, ये नरेंद्र मोदी यहाँ से पीछे हटता है, ये जो आरएसएस की फनेटिक्स हैं ये नहीं इसको छोड़ेंगे। और ये फंस ऐसे गया है कि अब एक पूरी हिंदुस्तान के अंदर इसके अगेंस्ट एक मूवमेंट शुरू हो गई। शुरू तो हुई सिटीज़न एक्ट और वो जो रजिस्ट्रेशन एक्ट, और बाय द वे ये समझना आप सबको चाहिए कि ये जब हिटलर ने भी जब नाट्सीज के ख़िलाफ़ ये शुरू किया था, जब उनके प्रोग्राम शुरू हुए थे, उससे पहले वो भी एक लेके आया था रजिस्ट्रेशन एक्ट 1935 में, और वो बिगिनिंग होती है पहले रजिस्टर करके उनको अलहदा करते हैं और फिर उनके ऊपर तशद होता है। म्यांमार में रोहिंगाज के अगेंस्ट ये 1982 में भी रजिस्ट्रेशन एक्ट आया था, उसके बाद उनकी बारी आई थी जो एथनिक क्लेंसिंग हुई थी। ये एग्जैक्टली वो पहले असम में उन्होंने शुरू किया और ये वो एक्ट है जो इवेंचुअली अच्छा फिर ये क्यों इन्होंने साथ उसके सिटीज़न एक्ट ले आए हैं रजिस्ट्रेशन के बाद, क्योंकि इन्होंने जब वहाँ रजिस्ट्रेशन शुरू की असम में तो उसमें से 40% हिंदू थे, तो इन्होंने उसको कवर वहाँ शोर मच किया कि वो हिंदू भी डीरजिस्टर हो सकते थे। तो उसके बाद ये दूसरा एक्ट लिया है सिटीज़न एक्ट के, और उसमें ये है कि अगर कोई भी नेबरिंग कंट्री से रेफ्यूज हिंदुस्तान में लाना चाहता है उसको इजाज़त है स्वाय मुसलमानों के, सो उन्होंने आइसोलेट किया मुसलमानों को। तो इधर इसके बाद मूवमेंट शुरू हो गई, पहली दफ़ा मुसलमान वहाँ खड़ा है, वो अब थ्रेटन हो गए हैं, उनको और भी ज्वाइन कर गए हैं जो कि इस वक्त डरे हुए हैं ये आरएसएस की आइडियोलॉजी से, वो भी इकट्ठे हो गए हैं। तो इंडिया के अंदर एक बहुत एक वो सिचुएशन हमारे लिए डेंजरस ऐसे है कि इसमें से निकलने के इनकी जो प्लान होगा वो होगा कि पाकिस्तान के ऊपर कोई पुलवामा टाइप के बाद जो उन्होंने हमला किया था ये कुछ करेंगे आज़ाद कश्मीर में। इन्होंने कह भी दिया इनके नया आर्मी चीफ ने कि अगर कांग्रेस रेजोल्यूशन पास कर दे तो हम आज़ाद कश्मीर को भी ले लेंगे। वो करेंगे इसलिए कि वो वहाँ से अटेंशन डाइवर्ट करेंगे। जब भी अब ये जो हालात हैं, ये अब जो प्रोटेस्ट शुरू हो गए हिंदुस्तान में, ऊपर से उनकी इकॉनमी नीचे टैंक कर रही है, उससे डाइवर्ट करने के लिए हमारे ये आपको सबको समझना चाहिए कि ये एक जेन्युइन थ्रेट है। ये जो उनके आर्मी चीफ ने जो फैसला किया है ये एक सीरियस चीज़ है, क्योंकि ये कर सकते हैं, और इसलिए हम हमारी पूरी नेशनल सिक्योरिटी की जो हमारी मीटिंग है, हम सब तैयार हैं इसके लिए कि ये एक जेन्युइन पाकिस्तान को एक फेयर है कि ये किसी टाइम पे भी कुछ हो सकता, तो इसलिए हम पूरी तैयारी कर रहे हैं। लास्टली जो पाकिस्तान की आप सब के लिए जो हमारी फ्यूचर का जो डायरेक्शन है कि हमें कैसे अपने मुल्क को उठाना है, कौन कौन सी चीज़ें जो ड्राइव करेंगी पाकिस्तान की ग्रोथ। नंबर वन, ये पहली दफ़ा पाकिस्तान 60s के बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन की पॉलिसी की तरफ गया। हम 60s के अंदर आपको पता ही नहीं पता होगा सबसे तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइज कर रहे थे। पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट थी और जो पाकिस्तान का जो मॉडल था वो ये इर्द गिर्द के मुल्क आके पाकिस्तान का मॉडल साउथ कोरिया और मलेशिया हमारे से सीखते थे। हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी थी क्योंकि पहली एक गवर्नमेंट ने एक पूरी प्लानिंग करके मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज किया था। वो उसके बाद ये अब सेकेंड गवर्नमेंट आई है जिसने इंडस्ट्रियलाइजेशन को अपनी मेन प्लैंक बनाया अपनी पॉलिसी का, इकोनॉमिक पॉलिसी का। वजह उसकी ये है कि सिर्फ एक मुल्क अगर आपने हमने हमारे पास यूथ बल जाए, हमने अगर उनको नौकरियां देनी है तो वो सिर्फ इंडस्ट्रियलाइजेशन से आएंगी।
हम उसके अलावा इतने बड़े पॉपुलेशन को जॉब्स नहीं दे सकते, और फिर वेल्थ क्रिएशन के लिए आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी पड़ेगी, जो मलेशिया ने 80s में शुरू की थी। सेकेंडली, जो बहुत बड़ा अनटैप्ड पोटेंशियल है जो लोग अब तक किसी ने तवज्जो नहीं दी, वो टूरिज़्म। पाकिस्तान के अंदर इतनी डाइवर्स किस्म की टूरिज़्म के लिए जगह हैं, और ये बिल्कुल एक अनटैप्ड पोटेंशियल था, ना किसी ने इसके ऊपर तवज्जो दी। हमारी वीज़ा रेजीम इतनी थी कि वो डिस्करेज करती थी टूरिज़्म, तो उसके ऊपर हमने, ये गवर्नमेंट अब पूरी तरह टूरिज़्म के ऊपर जोर लगा रही है, और हमने जो अभी फिगर्स देखी हैं कि इंटरनल टूरिज़्म डबल हो गई थी एक साल के अंदर, तो ये बहुत बड़ा पोटेंशियल है। और इसमें जस्ट आपको फिगर्स अगर दे दूँ तो मलेशिया का टूरिज़्म का जो सालाना उनका उनकी उनको जो टूरिज़्म से फ़ायदा होता है वो $20 बिलियन है, और हमारी एक्सपोर्ट्स पूरी 23 बिलियन है, और तुर्की का $40 बिलियन है टूरिज़्म से, और जो स्विट्ज़रलैंड जैसे जो आधा साइज़ है हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ का, वो $80 बिलियन है। तो इतना बड़ा पोटेंशियल है ये टूरिज़्म का, जो क्योंकि हमारा जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं उस जैसी माउंटेन ट्रैकिंग सीनरी स्कीइंग कहीं दुनिया में नहीं है। सो सेकंड हमारा टूरिज़्म के ऊपर थ्रस्ट है, और तीसरी चीज़ हम अब अपनी पूरी तरह आईटी के ऊपर ज़ोर लगा रहे हैं, डिजिटलाइजेशन के ऊपर। ये पूरा ये नई दुनिया इस तरफ जा रही है, तो ये पहली दफ़ा एक गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है, और इसके अंदर इंशाल्लाह बहुत बड़ा पोटेंशियल है। एक तो हमारा यंग पॉपुलेशन है, और इससे हम पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं इसके ऊपर पूरा ज़ोर लगा रहे हैं। और जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, हमने अपनी यूथ के लिए स्किल्स एजुकेशन के ऊपर अब जोर लगा रहे हैं, कर्ज़े दे रहे हैं लोगों को, नौजवानों को स्टार्टअप्स के लिए। कभी पाकिस्तान में हमने मेरे ख्याल में 50 बिलियन के हमारे स्कॉलरशिप्स, कभी इतने ज़्यादा किसी गवर्नमेंट ने तवज्जो नहीं दी स्कॉलरशिप्स पे। तो ये सारा है, और जो साथ साथ प्रोग्राम हम कर रहे हैं इस मुश्किल वक्त में, वो हमारा एहसास प्रोग्राम है। एहसास प्रोग्राम पहली दफ़ा एक स्टेट उस वो चीज़ें कर रही है पहले नहीं, मसलन पनागा हैं, ऑलमोस्ट हमारे 160-170 पनागा बन चुकी हैं, और ये अगर आप उनके अंदर कभी जाएं, ज़रूर मैं इनक्रेज करूँगा, आप जाएं देखें, लोगों से बातचीत करें, तो आपको पता चलेगा कि हमारे लोगों के कभी किसी ने तवज्जो ही नहीं दी उन लोगों की, जो बेचारे डेली वेजर्स हैं, जो बेचारे जो निचला तबका है, और ये एक्सपेंड करते जा रहे हैं। लंगर ये तो यूरोप के अंदर जब मुश्किल वक्त आता सूप के जाते थे ताकि लोग भूखे ना हों, तो हमने ये पूरा इसके ऊपर जोर दे रहे हैं कि जिधर जिधर कच्ची बस्तियाँ हैं, गरीब इलाके हैं, उधर हम फ्री लोगों को कम अज़ कम खाना दाल रोटी उनको मिले। उसके बाद हेल्थ कार्ड है, ये एक रेवोल्यूशन है पाकिस्तान में कि पहली दफ़ा हमने अब तक 6,60,000 खानदानों को हमने हेल्थ कार्ड दे चुके हैं। ये पूरी रेवोल्यूशन है, 7,20,000 रुपया एक ख़ानदान के लिए कि अगर कोई भी बीमार होता है किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज करवाता है, कभी पाकिस्तान में नहीं था। ये याद रखें कि ये जो बीमारी है ये एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा लोगों को गुर्बत के नीचे धकेल देती है। एक ख़ानदान में जैसे वो बजट उनका बड़ा थिन होता है, चल रहा होता है, जैसी किसी को बीमारी होती है वो, क्योंकि वो पैसा उधर चला जाता है, वो सारा ख़ानदान गुर्बत से नीचे चला जाता है। ये बहुत बड़ा ड्राइवर है पॉवर्टी का। तो ये हमारा जो मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ा हमारी गवर्नमेंट ने इंसानों के लिए काम किया है वो हेल्थ कार्ड है। उसके अलावा अब हम एक अपना एहसास कार्ड निकालने लगे हैं कफालत, जिससे वो डायरेक्टली वो गरीबों के अंदर बांटे जाएंगे, उनको जो डायरेक्ट पैसे जाएंगे जो बिल्कुल निचले हैं। फिर हमने यूटिलिटी स्टोर्स को अब पैसे दिए हैं, इनके अंदर कोशिश सिर्फ ये है कि जो तनख्वाहदार तबके हैं, जो आजकल की महंगाई में उनके लिए मुश्किल है, वो जाके सस्ती जो बेसिक चीज़ें हैं, दाल चावल आटा घी चीनी, ये उधर जाके स्टोर से ले लें, इसको ये प्रोग्राम आगे बढ़ाएंगे। और हमारा जो ये यूथ प्रोग्राम, ये कर्ज़ों का है, ये यूथ एम्प्लॉयमेंट के लिए पूरी कोशिश है। लेकिन जो प्रोग्राम लोगों को नौकरियां देगा वो हमारे दो फ्लैगशिप हैं, एक टूरिज़्म है और दूसरी हमारी जो ये 50 लाख हमने
افورڈیبل ہاؤسنگ کے اوپر جا رہے ہیں, کیونکہ ہاؤسنگ ایک ایسی چیز ہے انشاءاللہ, کیونکہ اس میں بڑی رکاوٹیں تھیں, لاز ہے, ابھی بھی ایک قانون پھنسا ہوا ہے عدالت میں فوکلوجر لاز کا. یہ جیسی جیسی اس میں سے کنسٹرکشن میں رکاوٹیں رکیں گی, یہ جب کنسٹرکشن چلنی شروع ہوتی ہے تو اس سے 40 اور انڈسٹریز ہیں جو کنیکٹڈ ہیں اس سے, تو پورا ملک کے اندر ایک ماحول بن جاتا ہے. یہ ہمارا انشاءاللہ اسی مہینے کے اندر شروع ہو جائے گا کام. سو بیسکلی میں نے آپ کو ڈائریکشن بتا دیا. امپورٹنٹ چیز ہے آپ کے لیے ایک چیز, یہ سب کے لیے سمجھنا, اس لیے مہاتر محمد کا آرٹیکل آپ ضرور پڑھیں. دیکھیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ایک گھر میں ڈاکہ پڑے اور اس کے اوپر قرضے چڑھ جائیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ گھر اوور نائٹ ٹھیک ہو جائے گا. یہ ہوگا ہی, ایک پروسیس سے آپ کو گزرنا پڑے گا. دنیا میں جب بھی کوئی ملک کا وہ حال ہوا ہے جو ہمارا ہوا ہے, کہ ریکارڈ قرضے, ریکارڈ خسارے, ڈیفیسٹس, فسکل, یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دم ہم کوئی چابی کریں گے اور ایک دم ملک ٹھیک ہو جائے گا. تو ایک پروسیس سے گزرتی ہے, اور ہم کوئی پہلی قوم نہیں ہیں جس مشکل مرحلوں میں پھنسے ہیں. ملیشیا کا تو آپ کے سامنے اگزامپل ہے, لیکن بہت اور ملک ہیں, جنگوں کے اندر ملک تباہ ہو گئے, فرسٹ ورلڈ وار, سیکنڈ ورلڈ وار میں پوری قومیں تباہ ہو گئیں, لیکن وہ ایک پروسیس سے گزر کے کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بھی ہوتا ہے کہ نہیں بھی ہوتے. وینزویلا کے اندر آپ حالات دیکھ لیں, حالانکہ وہاں تیل بھی ہے, وہاں اتنے نوٹ لے جانے پڑتے ہیں ایک ڈبل روٹی خریدنے کے لیے. تو کئی ملک اور بھی نیچے سلائڈ کر جاتے ہیں. یہ جو اب اکنامک مائگرنٹس دیکھ رہے ہیں, اب جو یورپ جانے کی کوشش کر رہے ہیں, کشتیوں میں جا رہے ہیں, مر رہے ہیں, ہمارے سے بہت برے حالات ہیں. تو ہمارا اگر ڈیفالٹ ہو جاتا تو پھر آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنا اور نیچے جا سکتا تھا. تو فارچونیٹلی ملک اسٹیبل ہے, اور اب انشاءاللہ یہ جو سال ہے ہمارا, ہم اپنی گروتھ اوپر کریں گے اور یہ صحیح ڈائریکشن پہ جائے گا جب لوگوں کو نوکریاں ملیں. جی, کوشچنس. مزمل, آپ سے میں اسٹارٹ کروں گا, کائنڈلی اگر مائک ایک مزمل کو دے دیں. السلام علیکم خان صاحب, سید مزمل حسن زیدی فرام جے این ڈی انالیٹکس. پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نے آج ڈیجیٹل میڈیا کے لوگوں کو پہلی دفعہ بلایا یہاں پر, اسپیشلی ہم کانٹینٹ کریٹرز جو ہیں. کیومولیٹو ارسلان نے بتایا 25 ملین ریچ ہے رفلی, بٹ نو بڈی ہیز ایور ٹیکن اس سیریسلی بفور, سو تھینک یو سو مچ, وی آر ایکسٹریملی آنرڈ. اسی کے ساتھ ساتھ میں ارسلان کا بھی شکریہ ادا کروں گا. پچھلے ایک سال سے وہ کافی اگریسولی کام کر رہے ہیں کمیونٹی بلڈنگ کے اندر, اور پرٹیکولرلی ہمیں جو پالیسی میکنگ کے اندر جو انہوں نے انٹیگریٹ کیا ہے. وی آر کمپیریٹیولی اسمال انڈسٹری, بٹ اے نیو انڈسٹری جس کی 400 million dollars کی نیکسٹ ایئر ورتھ ہو جائے گی ان شاء اللہ. وی کریٹڈ آلموسٹ 500,000 جابس اینڈ 15,000 جابس ہم ہر سال بناتے ہیں. سو آل دا پیپل دیٹ یو سی ہیئر, یہ سارے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس ٹائم پہ کام شروع کیا جب نہ پیسہ تھا نہ جابس تھیں, اور یہ صرف پیشن ڈرائیو کر کے یہ لوگ اس جگہ پہ لے کر آئے. سو آئی لائک ٹو تھینک یو بوتھ فار گیونگ اس دی اپرچونیٹی. سوال اس میں میرا جو پرائمریلی ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ نے پچھلے 5 سے 10 سال کے اندر جو نوجوان ہیں پرٹیکولرلی, ان کو بہت زیادہ ہوپ دی, اور جو ہم اسپیشلی کانٹینٹ کریٹرز یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ہی یوتھ کی آواز بھی ہیں اور ہمیں ہی یوتھ ٹرسٹ بھی کرتی ہے. دے جنرلی ڈونٹ ٹرسٹ ادر سورسز ایز مچ. ہمیں یہ بہت زیادہ اس پوائنٹ کے اوپر کانورزیشن سننے کو مل رہی ہیں کہ دے سیم ہوپ لیس اینڈ ڈائریکشن لیس. پری الیکشن آپ نے لوگوں کو ایک ڈائریکشن دی تھی, ایک نوجوان کو اپنے پیچھے لگایا تھا, بٹ پوسٹ الیکشن آئی انڈرسٹینڈ پرابلمس بہت ساری ایسی تھیں جس کے اوپر آپ تھوڑا سا ڈیفینسو کے اوپر چلے گئے تھے. الاٹ آف ٹائمس دا کانورزیشنز دیٹ وی سی اور ہیئر فرام یو آر آلسو کے ایکسپلینیٹری کہ کیا مسائل ہیں, وہ کیوں ہیں. بٹ ہماری طرف بہت ساری یوتھ ایسی ہے جو کہ اب چاہ رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کریں, ہم اگر ملک بہتر کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں, ایک تو جو سوشل میڈیا ہے, یہ تو تحریک انصاف کا سب سے بڑا ویپن تھا, اس لیے کہ تب کسی کو سمجھ نہیں تھی سوشل میڈیا کی جب ہم شروع ہوئے. اور ہم انفیکٹ, اگر سوشل میڈیا ہمارے ساتھ نہ ہوتا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ مین اسٹریم میڈیا پہ جس طرح کا پیسہ چل رہا تھا, کیونکہ یہ مافیاز ہیں. آپ کو پہلے سمجھنا چاہیے, دیکھیں ایک چائنیز پروورب ہے, نو یور اینمی. آپ کا مقابلہ ہے کس سے, جب تک آپ کو یہ نہیں سمجھ آئے گی آپ اسے مقابلہ نہیں کر سکتے. تو جب بھی ایک وہ سچویشن ہوتا ہے نا مقابلے کا, پہلے تو آپ اسیس کریں کہ میرا ہو کس سے رہا ہے. ہمارا مقابلہ ہو رہا ہے اس ملک کے 30 سال کے انٹرینچڈ مافیا سے, اور وہ مافیا اتنا انگرینڈ ہے, اور وہ جو مہاتر محمد وہ جو کہتے ہیں
وہ ایگزیکٹلی یہ کہ ان کا بھی مقابلہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ ایک انٹرینچڈ سسٹم ہے. تو آپ کی کامیابی کا مطلب ان کی موت, ان کی یہ نہیں کہ ان کا فیلئر, وہ جیلوں میں جائیں گے. اس لیے ان کی موٹیویشن بہت زیادہ ہے, وہ پیسہ چلا رہے ہیں میڈیا پہ ہر روز افراتفری, تباہ ہو گیا ملک, مارا گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو ہمارا پہلا تو سال اتنا مشکل تھا کیونکہ پاکستان کو بچانا تھا ڈیفالٹ سے. یہ خطرہ تھا کہ ہمارا روپیہ گر ادھر تک گر جائے, تو اگر آج مہنگائی لوگ کمپلین کر رہے ہیں تو اگر روپیہ اور گر جاتا جو گر سکتا تھا کیونکہ ہمارے پاس فورن ایکسچینج نہیں تھا روپے کو سپورٹ کرنے کے لیے. سو وہ بڑا مشکل ہمارے لیے ٹائم تھا پہلا سال. تو فرینکلی میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا نارملی, تو میں خود نیریٹو سیٹنگ کرتا تھا اپنی پارٹی کی کہ کیا ہم نے کس طرح اس مافیا کا مقابلہ, کیونکہ میں نے تو اس مقابلے کا 22 سال مقابلہ کیا ہے تو میں تو جانتا ہوں ان کو, میں تو آئی نو دی اینمی. تو باقیوں کو تو نہیں پتا تھا, وہ پارلیمنٹ کھیل رہے تھے یا وہ سمجھ رہے تھے کہ نارمل ڈیموکریسی ہو رہی ہے. انہیں نہیں پتا تھا کہ مگرمچھوں کے ساتھ مقابلہ ہے جو ہر نچلی سطح پہ گر سکتے ہیں. ایک چیز سوشل میڈیا کو میں ضرور کہوں گا, دیکھیں کبھی نہ الاؤ کریں کسی کو اس نیچی سطح کے اوپر گرنے کے لیے جدھر یہ آپ کی فیملیز کو اٹیک کرتے ہیں, کسی کے گھر والوں کو اٹیک کرتے ہیں. یہ ہماری ٹریڈیشن میں نہیں ہے. کبھی بھی میں نے اس طرح لوگوں کو گرتے نہیں دیکھا جس طرح انہوں نے بشرا بیگم کو اٹیک کیا. جو وہ نہ وہ پولیٹکس میں ہیں, نہ وہ کوئی پبلک فگر ہے, نہ وہ کوئی آتی ہیں سامنے. مریم نواز کا تو یہ, مریم صفدر کا, کہ وہ تو خود جا کے پورا ان کا سیل چلاتی ہے, جو سمیئر کیمپین کرتی ہے, سٹیٹمنٹس خود دیکھتی ہے, پولیٹکس میں ہے. لیکن جس کا لینا دین, مثلا ہم نے کبھی کبھی ہماری پارٹی میں سے کسی نے کلثوم نواز کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا, اور نہ ہی کہنا چاہیے, یہ تہذیب کے خلاف ہے. لیکن یہ اتنے نیچے گرتے ہیں, ان کو آپ کو بخشنا نہیں چاہیے. ہمارے سوشل میڈیا سے یہ ڈرتے تھے لوگ, جب یہ کوئی بھی چیز کراس کرتے تھے ہمارا سوشل میڈیا ایک دم ان کو پکڑ لیتا تھا. تو ایک تو پرسنل لیول کے اوپر کبھی نہ ان کو آنے دے, کیونکہ یہ رانا ثناء اللہ جیسے لوگ جو ہیں, جو گٹر سے اٹھے ہوئے ہیں, کرمنلز ہیں, قاتل ہیں. اپنی ان کی پارٹی والے کہتے ہیں 18 قتل کیے ہوئے اس نے, وہ بھی ڈبیٹیبل ہے, اس سے زیادہ ہی ہوں گے اس کے. تو یہ وہ لوگ ہیں, ان کا ساتھ ہمارا مقابلہ ہے. اس لیے یہ ہر لیول پہ گرتے ہیں. اور ہم نے جو گورنمنٹ آئی تو ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا, میرے پاس ٹائم نہیں تھا کہ ہم کانسنٹریٹ کریں اپنے میڈیا پہ اور نیریٹو کے اوپر, کیونکہ ایک سروائیول کی اس کو جنگ چلی ہوئی تھی. اس لیے انہوں نے ایک ہیمر کر کے, سب یونائٹڈ تھے, انٹرسٹ سب کا ایک تھا, چاہے ایک کو اپنے آپ کو کوئی دین کے نام پہ پولیٹکس کر رہا تھا, کوئی اپنے آپ کو لبرل کہہ رہا تھا, کوئی کچھ کہہ رہا تھا, ہمارے خلاف سب جو ایک تھے, جو آپ نے کنٹینر پہ دیکھ لیا تھا سب کو. ان میں کامن چیز یہ تھی کہ یہ سارے ڈرے ہوئے ہیں جیل جانے سے. ان کی کامن چیز یہ ہے کہ ان کو سب کو پتہ ہے کہ جس طرح ٹائم گزرتا جا رہا ہے ہمیں ان کی چوریاں پتہ چلتی جا رہی ہیں کہ انہوں نے کتنا پیسہ اس ملک کا چوری کیا. اور اس کے ڈر سے یہ جلدی پہلے دن سے یہ ان کی کوشش رہتی کہ کس طرح گورنمنٹ چلی جائے. اور گورنمنٹ اس لیے نہیں جائے گی کہ ان کے کوئی لافٹی آئیڈیاز ہیں, اس لیے جائے گی کہ پکڑے نہ جائے. اس لیے یہ جو آپ ڈیفینسو کی بات کریں نا, ہم نے بڑا لیٹ ہم نے رسپونڈ کرنا شروع کیا ان کو, کیونکہ شروع میں تو ہم سارے 12-12 گھنٹے 8-8 گھنٹے تو کام کر رہے تھے, بلکہ میں نے تو کوئی چھٹی نہیں لی پہلا ایک سال, تو سارا وقت ہم کام کر رہے تھے, کئی ایک فائر فائٹنگ کر رہے تھے. تو اس لیے یہ جو آپ کو کہتے ہیں نا ایکسپلینیشنس, وہ اس لیے دینی پڑی. لیکن ہم اپنا پورا ایک روڈ میپ لے کے آ رہے ہیں یہ, اور اسی مہینے میں, جس میں ہم باقاعدہ لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم کس ٹائم پہ کیا کیا ہمارے اب انیشیٹیوز کھلنے لگے ہیں, کیا ہم کرنے جا رہے ہیں. اور نوجوانوں کو ایک چیز میں ابھی سٹیٹمنٹ دی اور اس کے اوپر بڑے فنی کامنٹس آئے ہیں کہ اصل میں سکون تو قبر میں ملتا ہے. تو اس کے اوپر میں نوٹس کر رہا تھا کہ بڑے وہ ایک قائم علی شاہ کی کوئی چل رہی ہے کہ اس نے کہا کہ جی وہ بھٹو تو ابھی بھی زندہ, تو قبر میں کیسے سکون آ سکتا ہے پتہ. سو مطلب میرا یہ ہوتا ہے کہ زندگی جو ہے نا آپ کی, پلیز ایک چیز انڈرسٹینڈ کریں, یہ ہیپلی ایور آفٹر صرف فیری ٹیلز میں ہوتا ہے, ریئل لائف میں ایسی چیز نہیں ہوتی. ریئل لائف کا مطلب ہوتا ہے سٹرگل. جب آپ کی زندگی میں سٹرگل ختم ہو جاتی ہے نا,
تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ اٹس آل اسموتھ سیلنگ ڈاؤن ہل. اسٹرگل ہوتا ہے جو کہ آپ کے اندر وہ پوٹینشیل آپ کا نکالتا ہے باہر. جتنے جتنے آپ چیلنجز لیتے رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نا ایک بڑی اچھی سینگ ہے کہ ڈو ناٹ جج فار واٹ اے پرسن از, جج دیم بائی واٹ دے اسپائر ٹو بی. کیونکہ آپ کی ایسپریشنز ڈسائڈ کریں گی کہ آپ کتنے بڑے انسان بنیں گے یا کتنے چھوٹے انسان بنیں گے. سو یہ جو اسٹرگل ہوتی ہے نا, یہ یوتھ کے لیے, اس سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. کیونکہ اسٹرگل کے اندر ایک انسان کی بڑی کوالٹیز نکلتی ہیں. آج تک کوئی بڑا انسان دنیا میں نکلا ہی نہیں ہے جو اسٹرگل نہیں کی اور جس نے برا وقت نہیں دیکھا. تو ایک ملک قوموں کی زندگی میں بھی برے وقت آتے ہیں, اور برے وقت آنے ہیں. آپ کا گھر کو لوٹا گیا دونوں ہاتھوں سے, 4 گنا زیادہ قرضہ پاکستان کا 10 سال میں بڑھا ہے. یعنی 6 ٹریلین سے 30 ٹریلین پہ پاکستان کا قرضہ 10 سالوں میں پہنچا ہے. 60 سالوں میں 6 ٹریلین اور 10 سالوں میں پہنچ گیا 30 ٹریلین. تو یہ اس کے کانسیکوینسز ہیں. اور ایک امیجن کریں نا, ایک گھر ہے آپ کا, ایک گھر کے اندر جب وہ لوٹا جاتا ہے اور تو وہ ٹائم لگتا ہے کہ آپ اپنی آمدنی بڑھاتے ہیں, سارا گھر کام کرتا ہے مشکل وقت میں, خرچے کم کرتے ہیں, لگژریز کم کرتے ہیں. یہ قوم کو بھی کرنا پڑتا ہے. تو جو یوتھ کے لیے میرا ہے کہ دیکھیں, شکر کریں کہ آپ کا ملک سٹیبل ہے اب, شکر کریں کہ دنیا کی سب سے زیادہ انویسٹمنٹ آئی ہے. اب کتنی دیر کے بعد پاکستان میں فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے, وہ صرف اس لیے آ رہی ہے کہ ان کو کانفیڈنس آتا جا رہا ہے. اسٹاک مارکیٹ جو ایک دم نیچے راک باٹم سے اوپر گئی, کانفیڈنس آ رہا ہے لوگوں پہ. سو اب آگے جو ہے یوتھ کے لیے انشاءاللہ بڑی اپرچونیٹیز نکلیں گی. میں آج آپ کے سامنے ایک پریڈکشن کرتا ہوں, کسی کا بھی, یہ سارے ارد گرد کے ملکوں کے اندر کسی میں اتنا پوٹینشیل نہیں ہے جو پاکستان میں ہے. یہ اللہ نے, میں تو جب سے گورنمنٹ میں ہوں, میں خود میرا مائنڈ باگل کرتا ہے کہ کس طرح کی, یعنی اللہ نے ایگریکلچر میں ہم کہاں سے کہاں جا سکتے ہیں. صرف تھوڑی پروڈکٹیوٹی بڑھانی ہے. ہمارے پاس زمین ہے, ہمارے پاس پانی, اس کو بھی صحیح نہیں استعمال کر, کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہم استعمال کر رہے. صرف ایز این ایگریکلچر کنٹری پاکستان کے اندر پوٹینشیل ہے کہ سب سے آگے نکل سکتے. پھر یہ منرل ویلتھ جو ہے, یہ لوگوں کو اس چیز کا نہیں پتہ کہ صرف جو ہماری اس وقت 14 انہوں نے ریزروز ریکارڈ ڈگ میں, صرف ایک جگہ پہ 14 ریزروز ہیں گولڈ اور کاپر کے. صرف 2 جو ہے نا ان کا اسیس کیا ہوا ہے انہوں نے, جو 2 ابھی جس کے اوپر انہوں نے اسیسمنٹ کی ہے, ان 2 کا جو پروفٹ ہے وہ $100 بلین ہے. یعنی سارا جتنا ہمارا فورن ڈیٹ ہے وہ اتار سکتے ہیں. سو یہ اتنے اس پہ. پھر کوئلے کے جو ریزروز ہیں ہمارے پاس اتنا ہے, ہمیں کبھی فکر ہی نہیں کریں گے ساری زندگی, وہی صرف تھر کول سے بجلی یہاں سے اگلے 50 سال تک مل سکتی ہے. سو یہ ملک میں ہے, انفارچونیٹلی یہ سارا انکسپلورڈ اور انکسپلورڈ پوٹینشیل ہے. سو یوتھ کو کہنا کہ آگے بڑے اچھا وقت آ رہا ہے. جی جی, تھینک یو سو مچ. کوئکلی, جیسے آپ نے نیریٹو والی بات کی, اور جب فواد چودھری صاحب بھی منسٹری میں تھے, انہوں نے پی ٹی وی کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کی, جس طریقے کے ساتھ اردوغان نے ٹی آر ٹی شروع کیا, اے جے پلس ہے یا اور نیٹورکس ہیں, سو اس سائٹ کے اوپر آپ کے خیال سے گورنمنٹ جو ہے وہ کیا کرے؟ ریسنٹلی آپ نے جیسے ارتغرل والا ڈرامہ آپ نے کہا, پھر کچھ انٹرٹینمنٹ شوز ہیں, لیکن ابھی تک ہمیں ایز سچ کچھ نظر نہیں آ رہا اس حوالے سے. دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ سب کے لیے. پاکستان کو جو تھریٹ ہے نا, اور آپ سب وہ جو کانٹینٹ بناتے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے ریئلائز کرنا کہ پاکستان میں ایک بہت بڑا چیلنج آ رہا ہے. وہ چیلنج آ رہا ہے یہ موبائل فون کی وجہ سے, اور موبائل فون میں بچوں کو وہ کانٹینٹ اب اویلیبل ہے جو ہیومن ہسٹری میں کبھی نہیں تھا, ہیومن ہسٹری میں نہیں تھا. اس کا فال آؤٹ آ رہا ہے, اور بچوں اب اتنی تیزی سے ڈرگز اس اسکولوں کے اندر اب جا رہی ہیں, جو کہ ہم میں نے کبھی ریئلائز ہی نہیں کیا جب سے پاور میں ہوں پتہ چلا ہے. اور دوسرا جو سیکس کرائم ہے, یہ اسکائی راکٹ کر رہی ہے پاکستان میں, جس میں پیڈوفیلیا ہے جو بہت سیریس چیز ہے پاکستان کے اندر. چائلڈ پورنوگرافی میں ہم سب سے سیڈلی کہ پاکستان میں جا رہی ہے, تو اس کے اوپر کلیم ڈاؤن تو کر رہے ہیں.
लेकिन इसकी एक और वजह है कि हमारे हम कर क्या रहे हैं, हम एक कंटेंट लेते हैं जो कि पहले आता है हॉलीवुड से, फिर बॉलीवुड में, फिर पाकिस्तान में, एक वो कंटेंट आ रहा है इस मुल्क के अंदर जो लोग रियलाइज ही नहीं करते, क्योंकि वो वेस्टर्न सिविलाइजेशन को नहीं समझते, उनको यही नहीं पता कि उस सिविलाइजेशन की जो जो सबसे नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ है वो हम इंपोर्ट कर रहे हैं वाया हॉलीवुड। इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? इसका सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंस है कि फैमिली सिस्टम टूट रहा है, तलाकें बढ़ रही हैं। मैं जब इंग्लैंड में गया था पहली दफ़ा तो 1 in 14 डिवोर्सेज थी, 14 में 1, अब वहाँ ऑलमोस्ट 70-80% डिवोर्स है, फैमिली सिस्टम टूट रहा है। क्योंकि जितनी जितनी आप ये फाशी इसको परमिसिव कल्चर को प्रमोट करते हैं, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट फैमिली सिस्टम पे जाता है। और आप इंडिया में जो हाल देखें इसका, इस कितना जो नुकसान हिंदुस्तान में पहुँच रहा है उनकी जो एक क्लास के अंदर, तो एग्जैक्टली वही कर रहे हैं। तो इसलिए मैं ये जो ड्रामा की बात कर रहा था, ये जो सीरियल टर्की में, ये पहली दफ़ा किसी ने एफर्ट की एक अल्टरनेटिव कल्चर देने के लिए लोगों को कि एक और भी कल्चर है। ये जो नॉनसेंस आ रहा है और ये डीजेनरेट हो गया और इसको, इसके अलावा एक और कल्चर है जो कि उन्होंने एक अल्टरनेटिव कल्चर प्रोड्यूस किया है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं। मैं आज आपको कह रहा हूँ कि लोग रियलाइज़ नहीं करते इसके कॉन्सिक्वेंसेज डायरेक्टली फैमिली सिस्टम पर हैं। और दुनिया ये बताती है, आज अमेरिका के अंदर जब फैमिली सिस्टम उनका टूटा है तो आप देखें कि जो जिनकी जिन एथनिक ग्रुप्स की अमेरिका में फैमिली सिस्टम इंटैक्ट है वो सारे एकेडमिकली सबसे आगे निकल गए हैं, और जिनके फैमिली सिस्टम टूटते हैं वो पीछे रह गए। वो अपार्ट फ्रॉम अदर थिंग्स और भी जो इसके इम्पैक्ट हैं, बट वो एकेडमिकली कम्पीट नहीं कर सकते। तो इसके ऊपर हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, इसके ऊपर हमने तुर्की ने प्राइम प्रेजिडेंट अर्दोगान, महाथिर मोहम्मद और मैंने बैठ के हमने सोचा था कि हम एक अल्टरनेटिव दें अपनी मुसलमान दुनिया को, लोगों को। पहले तो एक इस्लामोफोबिया जो स्प्रेड कर रहा है उसके लिए बताएं कि एक्चुअल इस्लाम क्या है, और सेकेंडली फिर अपनी यूथ को एक अल्टरनेटिव दें, क्योंकि ये अब आप डंडे से तो नहीं ख़त्म कर सकते, ये एक अल्टरनेटिव एक सुपीरियर नैरेटिव से ख़त्म कर सकते। Assalamu alaikum. I'm Uswai Zainab, a student of 9th Cambridge 01 and a devoted follower and fan of yours. So, ye hai mera sawal ke aap apni har takreer, har khitab mein youth ko kehte hain ki hame janna chahiye aur padhna chahiye, study karna chahiye ki Islam kya hai, Siratul Nabi sallallahu alaihi wasallam kya hai, Riyasat-e-Madina kya hai, hamare aslaf ke tareeke kya hain. तो मैं मेरा ये सवाल है कि यूथ पर उसका असर होता हुआ नज़र नहीं आता, कोई उसका असर नहीं लेता, और आपको नहीं लगता कि कोई ऐसा मैकेनिज़्म होना चाहिए जिससे ना सिर्फ यूथ को पता चले कि ये सारी चीज़ें हैं क्या, बल्कि कोई अमल होता हुआ भी नज़र आए? देखें, दो चीज़ें। पहले तो ये जो जो मदीना की रियासत का मॉडल है, ये आपको समझना चाहिए फिनोमेना क्या है। अनफॉर्चुनेटली क्योंकि ये मस्जिद के अंदर बातें होती रहती हैं, लोग इसको दीन की तरफ ले जाते हैं। ये एक्चुअली जो कुरान है वो आपकी वो एक वे ऑफ लाइफ है, और सारी चीज़ें कुरान में अल्लाह ने लिखा हुआ है आपकी बेहतरी के लिए। जो चीज़ें कुरान में हैं वो अगर इंसान फॉलो करता है उसकी ज़िंदगी बेहतर होती है। तो दो मॉडल्स हैं, एक है मदीना की रियासत और दूसरा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी। अब ये दो क्यों कुरान कहती है कि इनके मॉडल फॉलो करो? कुरान कहती है नबी के उनकी ज़िंदगी से सीखो, उनकी ज़िंदगी से और फिर उनके जो उनकी सुन्नत उस पर चलो। वो इसलिए कि दुनिया की तारीख में ये दोनों सबसे सक्सेसफुल मॉडल्स हैं। आज जो मदीना की रियासत थी वो बेसिस बनी थी दुनिया का सबसे अजीम सात जो मुसलमानों का सिविलाइजेशन था वो बेस हुआ था मदीना की रियासत पे, और वो मॉडर्न प्रिंसिपल्स पे बनी थी। वेलफेयर स्टेट, ये पहली दफा कॉन्सेप्ट आया था, रूल ऑफ लॉ, सारे कानून के सामने एक बराबर,
کوئی ریشل ڈسکرمنیشن نہیں تھی. آخری خطبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سارے انسان چاہے جو مرضی آپ کا رنگ ہو ایک ہیں. یعنی وہ ایک ماڈرن ریاست تھی, سب عورتوں کو رائٹس دیے گئے, غلاموں کو آزاد کیا گیا, یہ ساری سب ماڈرن کانسیپٹس ہیں. ٹالرنس, ریلیجس ٹالرنس, یہودی کیس ہی جاتا ہے خلیفہ وقت کے سامنے, ان تھنکیبل آج بھی, تو وہ سب ماڈرن کانسیپٹس تھے. اور وہ بیسس بنا ایک ٹوٹے پھوٹے, جو یعنی جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی عربوں کی, دو سپر پاورز کے سامنے وہ اٹھ کے دنیا کے لیڈرز بن گئے. اور یہ کتنی تیز بنے, یہ بھی آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ہیومن ہسٹری ہے, یہ میتھولوجی نہیں ہے. یہ 625 میں بدر کی جنگ ہوئی, 313 مسلمان, 636 میں 11 سال کے بعد رومنز کو انہوں نے بیزنٹائن امپائر کی شکست ہوئی یارموک کے اندر, 11 سالوں میں ان کے 100,000 فوجی تھے جو لڑنے والے تھے, اور سب سے ماڈرن ان کے ویپنز تھے. اور دوسری چیز, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دنیا کی تاریخ میں کسی انسان نے اچیو کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا. کبھی ایسا انسان کی کوئی اچیومنٹ ہے ہی نہیں آج تک. تو ہم کتابیں پڑھتے ہیں, جو بھی کچھ کامیاب ہوتا ہے بزنس میں وہ کتاب لکھ جاتا ہے, وہ ہر کی بل گیٹس کی کتاب ہے سب کی, لیکن کسی انسان نے تو وہ کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا ہے. تو یہ تو 100 گریٹسٹ مین میں بھی نمبر 1 پہ ان کو رکھتے ہیں, کیونکہ کسی نے اچیومنٹ نہیں کی. دیئر فور یہ کامن, میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ ان کو اسٹڈی کرو, دونوں کو, مدینہ کی ریاست کو اسٹڈی کرو, ان کی زندگی کو, کیونکہ اگر آپ نے اوپر جانا ہے زندگی میں تو ان کی زندگی میں سب کچھ ہے. آپ ان کے کیریکٹر کیا, ان کی زندگی میں کیا اسٹرگلز آئیں, کیا انہوں نے فیس کیا, تو یہ سب کچھ ہے. سو تو پہلی چیز تو میں یہ لوگوں کو یہ اس لیے کہتا ہوں, یہ اس سے بہتر آپ کے سامنے کوئی ماڈل نہیں ہے. آپ نے اپنی زندگی بہتر کرنی ہے, اس ملک نے اگر اوپر جانا ہے ہمیں ان پرنسپلس پہ جانا پڑے گا جو مدینہ کی ریاست تھی. اب آگے سیکنڈ چیز, آپ نے کہا جی کچھ فرق نہیں پڑا, آپ کو پتہ ہے انہی کی زندگی سے سیکھتے ہوئے 10 سال کے بعد ان کی تبلیغ کے بعد صرف 40 لوگ مسلمان تھے. پوائنٹ کیا ہے کہ یہ, اور قرآن کے اندر بھی ایک جو سب سے بڑی صفت دی گئی ہے وہ پیشنس ان ایڈورسٹی, صبر کرنا. آپ کوشش کرتے رہتے ہیں, پلیز ایک چیز یاد رکھنا, یہ ہمیشہ ایک چیز یاد رکھنا, آپ نماز میں صرف ایک چیز مانگتے ہیں, اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا, راستے پہ لگا. پلیز یہ یاد رکھنا بار بار, وہ منزل نہیں آپ مانگتے کہ وہ جس پہ اللہ نے تُنہیں, ان کے راستے پہ لگا جن کو تُنہیں نعمتیں بخشی. سو آپ کا صرف کام ہے اس راستے پہ چلنا, کامیابی اللہ دیتا ہے. میں کتنی دفعہ آپ کو کہتا تھا جب سارے ہمارے بیچارے گھبرائے ہوئے ہوتے تھے کہ جی اب تو کوئی چانس نہیں, عمران غزالی ڈرا ہوتا تھا کہ جی اب کیا ہوگا, اب تو جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میں آپ کو کہتا تھا کہ انسان کے ہاتھ میں اللہ نے صرف کوشش دی ہے, نیت وہ جانتا ہے, کامیابی تو وہ دیتا ہے. یہ تکبر ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ جی میں جیت گیا, جیت جتانا تو اس نے ہے, کوشش آپ کے ہاتھ میں ہے. سو دیکھیں ہم اس, یہ ایک ملک کا ایک بڑے ٹیسٹ سے گزر رہا ہے, یوتھ کے لیے بڑا ٹیسٹ ہے, بے روزگاری ہے, اکانومی نہیں ابھی چل رہی, لیکن یہ ایک حصہ ہوتا ہے زندگی کا, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. آپ نے لوگوں کو یہ بتانا ہے, جب لوگ جو انسان ہوتا ہے نا, ایک چیز یاد رکھیں, ہارتا کب ہے انسان, ہار کبھی انسان کو نہیں ہراتی, ہارتا انسان تب ہے جب کہ ڈاؤن سوئنگ کے اندر وہ ڈیمورلائز ہو کے ہار مان جاتا ہے. جب تک وہ ہار نہیں مانتا وہ امپاسبل سچویشن سے آ کے جیت جائے گا. جب تک وہ ہار کے ڈائنامک سمجھتا ہے کہ یہ برا وقت آیا ہے, اس سے ہر فیلئر آپ کے لیے آپ کو سکھاتا ہے چیزیں. فیلئر سب سے بڑا ٹیچر ہوتا ہے, آپ سول سرچنگ سیکھتے ہیں, اور جب وہ اپنی غلطیاں دور کرتے ہیں اور تکڑے ہو کے واپس آ جاتے ہیں. یہ ہے زندگی کا سائیکل. تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے کہ ابھی نہیں لوگ آ رہے, تھوڑی دیر میں آ جائیں گے, 2 سال میں آ جائیں گے, 3 سال میں آ جائیں گے. جی Assalamu alaikum. My name is Mariam Ali and I'm a business journalist and I create digital content on the economy. So sir, you talked a lot about the industrialization policy that your government is going to introduce, and you said that the model that you have in mind is the 1960s of Pakistan.
But as everyone over here who has taken Pakistan Studies knows, most of that wealth was concentrated in the hands of 22 families. How are you going to make sure that your industrialization policy isn't concentrated in the hands of the few, and how are you going to redistribute that wealth? And also, how are you going to make sure that your industrialization policy actually leads to our exports increasing? Because currently our exports are quite sluggish, and no matter how much we depreciate our currency, they haven't been improving. Thank you. जो सेकंड क्वेश्चन है, देखें जब आपको एक्सपोर्ट ऑर्डर्स मिलने शुरू होते हैं, क्योंकि हमारा रुपया, हमारी एक्सपोर्ट्स कंपेटिटिव हो गई हैं, तो वो एक टाइम लैग होता है जब वो आप अपनी पूरी करने के लिए मे बी नई इंडस्ट्री लगती है, मे बी नई इन्वेस्टमेंट आती है, वो एक टाइम लैग होता है उसमें. बट द फैक्ट इज़ कि जो टर्न अराउंड हो गया ऑलरेडी, कि हमारी एक्सपोर्ट्स ने पिकअप किया, कई एक्सपोर्ट्स तो 30-30% हमारी कॉटन टेक्सटाइल्स के अंदर, कई जगह मेरे ख्याल में टावल्स या कई चीज़ें, वो 30-30% इंक्रीज़ कर गई हैं. सो वो डायरेक्शन तो ठीक हो गया. सो विल टेक अ बिट ऑफ टाइम. जहाँ तक वो जो 60s में आपने बात की ना कि एकदम वेल्थ कॉन्सनट्रेट हो गई थी थोड़े से लोगों के अंदर, ये होनी थी. जब आप वेल्थ क्रिएशन करते हैं, वेल्थ क्रिएशन कैसे होगी? जिस आदमी के पास पैसा होगा एक्स्ट्रा, वही लगा के करेगा ना. गरीब आदमी तो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स नहीं कर सकता. प्रोजेक्ट्स तो वही करेंगे जिनके पास कैपेसिटी होगी. जो हमने गलती की, मैं आज अब आपको बता दूँ, 60s में जब हम तेज़ी से आगे जा रहे थे, इसमें कोई शक नहीं कि वेल्थ क्रिएशन थी. करना क्या चाहिए था, हमने उसको जिस तरह चाइना में हुआ है, चाइना में वेल्थ क्रिएशन हुई, उन्होंने जो पैसा था, जो जैसे जैसे वेल्थ, उन्होंने पैसा नीचे लोगों को गुर्बत से निकालने के लिए खर्च कर दिया. सो चाइना ने 70 करोड़ लोगों को 30 साल में गुर्बत से निकाला है. ये ह्यूमन हिस्ट्री का मिरेकल है. 700 मिलियन पीपल टेकन आउट ऑफ पॉवर्टी. क्या किया? वेल्थ क्रिएट की. उस क्रिएशन से उन्होंने निचले तबके को ऊपर उठा दिया. तो जब हमारे पास सरप्लस होगा तो हम निचले पे खर्च करेंगे ना. सो जो हमने गलती की एंड ऑफ 60s, सोशलिज्म ले आए, नेशनलाइज कर दिया, उससे क्या हुआ, इंसेंटिव ही ले गए हम सब. देखिए मैंने मसलन, हमने शौकत आनम में जब हमने उसको कामयाब करना था, 14-14, 16-16 घंटे दिन में काम किया. लेकिन जो नेशनलाइज्ड होती है ये क्यों फेल हो जाती है? क्योंकि वहाँ वो सुबह आए, काम किया, चले गए, चाहे लॉस हो या, क्योंकि उसके उनको तो सैलरी मिल रही है. कभी भी ये याद रखें कि गवर्नमेंट का कंपीट करना प्राइवेट सेक्टर से है ही मुश्किल. इसलिए कि जो दर्द लेता है एक आदमी, मुझे पता है मेरी अगर फैक्ट्री बंद हो जाएगी मैं मेहनत ही करूँगा, मैं तो पागलों की तरह काम करूँगा. जब मुझे पता है कि लॉसेस होती जाएँ, PI की भी लॉसेस हो चुके हैं, वो स्टील मिल भी बंद हो जाए, मुझे तो पैसे मिलते जा रहे हैं, मैं क्या. सो इट कैन नॉट कम्पीट विद द प्राइवेट सेक्टर. सो जो गलती हमने की, बजाय उसको वो जो प्रॉफिट्स इकट्ठे हो गए थे थोड़े, उनको हम रीडिस्ट्रीब्यूट करवाते हैं. हम ये जो क्रोनी कैपिटलिज्म को अटैक करते हैं, हमने उनको सारी इंडस्ट्री बंद करके, यानी उसको सारी इंडस्ट्रियल ग्रोथ ख़त्म कर दी. सो हम जो करेंगे, हमारा तो प्लान ही वेल्थ क्रिएशन का ये है कि जैसे जैसे पैसा इकोनॉमी में आएगा उसको डाइवर्ट करेंगे निचले तबके को ऊपर लाने के लिए. अस्सलाम वालेकुम सर, माय नेम इज़ इक्साम, आई एम एन इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर. सर जैसे थोड़ी देर पहले आपने बात की थी, एक तो ये कि जब कोई आपको अटैक करता है, आपकी फैमिली तक आता है, तो आपको चुप नहीं बैठना चाहिए. उसके बाद आपने मोबाइल फ़ोन की यूजेज के बारे में बात की थी, तो मुझे एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है कि हमारी इंटरनेट पे सेफ्टी, हम जो जैसे साइबर क्राइम होता है, जो भी बुलिंग होती है, हरासमेंट होती है, ब्लैकमेलिंग होती है, तो मुझे पता है कि उसका क्या प्रोसेस है, कि आप कहाँ पे, कौन से कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे आप जाके कंप्लेन कर सकते हो. लेकिन बीइंग अ फीमेल, जैसे मुझे बहुत सी मेरी जिन फीमेल्स के साथ इंटरेक्शन भी होता है, तो अगर जो रेलेवेंट डिपार्टमेंट है वो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम वो एक्शन नहीं लेते हैं, कुछ इश्यूज़ जो कुछ भी होते हैं. उसके बाद दूसरा, हमारे पास जो सिटीज़न पोर्टल का ऑप्शन है वो बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन वहाँ पे भी अगर किसी चीज़ में डिले होता है, और कुछ केसेस होते हैं जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, और बीइंग अ फीमेल आई कैन अंडरस्टैंड, और शायद आपको भी जनरली पता होगा कि फीमेल्स के लिए इतना ईजी नहीं होता है कि वो ओपनली उस चीज़ के बारे में बात कर सकें, तो उस चीज़ का क्या सलूशन होना चाहिए, क्योंकि बहुत कुछ सेंसिटिव केसेस भी होते हैं. मैंने ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ये बड़ा हमारी, मैंने अपने सामने ये डी जनरेशन देखी अपनी सोसाइटी की. ये पहले ऐसा नहीं था हमारा मुल्क.
یہاں جب ہم بڑے ہو رہے تھے بڑا رسپیکٹ تھا عورتوں کا. میں جب انگلینڈ گیا پہلی دفعہ میں شوک ہو گیا کہ یہ وہ بالکل وہ جو گورے ہیں وہ رسپیکٹ نہیں کرتے عورتوں کی. ہم تو یہاں بہت بڑا رسپیکٹ تھا یہاں. یہ انفارچونیٹلی یہ جو غلط ٹرینڈز نکلی ہیں اور اس کو ہم نے کلیم ڈاؤن کرنا ہے. میں نے یہ اس کو ارسلان کو کہا ہوا ہے کہ ایف آئی اے کے ساتھ یہ کام کریں اور ہم نے ان کو یہ جو سائبر کرائمز کے اندر جو لوگ لگے ہوں اس کے اوپر ہم بڑی بری طرح کلیپ ڈاؤن کرنے لگے ہیں. انفارچونیٹلی ابھی تک ہماری گورنمنٹ پیچھے رہ گئی تھی. یہ جو سارا یہ جو سوشل میڈیا یہ اتنی تیزی سے آگے گیا ہے کہ ہماری گورنمنٹ اسے کیچ اپ نہیں کر سکی. لیکن اب ہم ان کو تیاری کروا رہے ہیں, وہ لوگ انلسٹ کر رہے ہیں, ہائر کر رہے ہیں وہ لوگ جو ڈیل کر سکتے ہیں سائبر کرائم سے. السلام علیکم خان صاحب, میں نیم از جنید اکرم اور میں ویڈیوز بناتا ہوں سوشل ایشوز پہ اور ایجوکیشن پہ فوکس میرا زیادہ رہتا ہے. آپ نے انڈسٹریلائزیشن کی بات کی اور ہمیں نئے بزنسز کو پروموٹ کرنا ہے, مگر جہاں بات آتی ہے کہ ہمارے یہاں ملک میں ہم نے ٹرینڈ دیکھا ہے کہ ٹیکنالوجیز پہلے آ جاتی ہے لیکن اس کی ریلیونٹ پالیسیز جو ہیں ان کو آنے میں بہت ٹائم لگتا ہے. فار ایگزامپل جیسے سنگاپور میں اگر آپ نے اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کرنا ہے تو 5 گھنٹے میں آپ کی کمپنی بھی اسٹیبلش ہو جاتی ہے, آپ کا بینک اکاؤنٹ بھی بن جاتا ہے. یہاں پہ ایک بہت بڑی فری لانسرس کی انڈسٹری ہے ٹین ایجرس کی, جو او لیول اے لیول کے بچے ہیں جو کہ بہت ریوینیو جنریٹ کرتے ہیں کنٹینٹ رائٹنگ کر کے, بٹ سیڈلی وہ اپنا بینک اکاؤنٹ نہیں کھول سکتے. تو ایز آف بزنسز کے لیے تو یہ تو انڈیویجول لیول پہ ہو گیا. پھر ہم اگر آئیں بڑے بزنس پہ, ہم اکثر دیکھتے ہیں جی فلانے اسٹارٹ اپ پہ جی $24 million کی انویسٹمنٹ ہوئی. ان ریالٹی وہ ہوتا ہی ہے, وہ کمپنیز رجسٹرڈ ہوتی ہیں ایمسٹرڈیم میں, کولمبو میں, دبئی میں, کیونکہ وہاں پہ ایز آف بزنس بہت آسان ہے. اور وہ صرف پے سلپس جو ہوتی ہیں وہ والا پیسہ پاکستان میں آتا ہے, کیونکہ پھر اسٹیٹ بینک ان سے کوشچن کرتا ہے کہ انویسٹمنٹ آئی کیسے. اور پھر جب پیسہ آ جاتا ہے پھر وہ باہر جا بھی نہیں سکتا, آپ اپنے وینڈرس کو نہیں پے کر سکتے, تو بندہ پھنس جاتا ہے اور پھر وہ اپنا پیسہ باہر رکھتے ہیں اور باہر سے ہی گھماتے رہتے ہیں. تو ایز آف بزنس کے لیے کیا پالیسی ہوگی ہماری فیوچر؟ یہ کل میں نے میٹنگ اسی ای کامرس کے اوپر ہی کی ہے اور اس میں یہی چیزیں میں دیکھ رہا تھا کہ بجائے فسیلیٹیٹ کرنے کے ہمارا سسٹم رک آفٹے ڈالتا ہے ان لوگوں پہ, یہی ہماری بیٹل ہے. یہ جو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی آپ بات کر رہے ہیں نا, ہم نے اپنے ملک میں ہی آسانیاں پیدا کرنی ہیں. انفارچونیٹلی ہماری اتنی بلوٹڈ بیوروکریسی بن گئی ہے اور بھرتیاں کر دی گئی ہیں پولیٹیکل بیسس کے اوپر کہ وہ جو ہماری جن کو فسیلیٹیٹ کرنا چاہیے جو یوزرز ہیں ان کے لیے مشکلیں پیدا کی ہوئی ہیں. تو وہ ہم پوری اس کے اوپر میں آپ کو اشور کر رہا ہوں کہ ہمارے اوپر پورا ہر روز ہم یہ بیٹل کر رہے ہیں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے آپ کے لیے. اور یہ بالکل بات آپ نے ابھی ٹھیک کی کہ اس ملک کو تو ضرورت ہے کہ ہم باہر سے پیسے آئیں, ڈالرز آئیں, اور ہمارا اسٹیٹ بینک ہی ان کے اوپر اتنی ریسٹرکشنز لگا دیتا ہے. تو ہم یہ کر رہے ہیں پلیز اس کے اوپر. صدیق جان, سر بات یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گوکہ آپ بہت زیادہ اجلاس بھی کرتے ہیں اپنے اسپوک پرسنز کے ساتھ, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک فیک نیوز آتی ہے اور وہ 2 سے 3 دن تک چلتی رہتی ہے, 3 دن بعد جا کے اس کو اس کا ریبٹل کیا جاتا ہے, اس کو کلیریفائی کیا جاتا ہے, 3 دن تک وہ فیک نیوز چلتی رہتی ہے. ابھی جو آپ نے جس طرح بات کی کہ جو آپ نے بات کی کہ سکون تو قبر میں ہوتا ہے, وہ چلتی رہی جب یہ آپ کی سوشل میڈیا ٹیم نے کچھ تھوڑا سا کیا تو تب جا کے اس پہ تھوڑا سا اس کا اثر کم ہوا. ساتھ ہم ایک اور چیز دیکھتے ہیں کہ جیسے کیوں وہ سمجھتے ہیں قبر میں سکون نہیں ہے, لیکن وہ جس جو اس کو رنگ دینے کی کوشش کی گئی وہ پھر آپ کو ہوتا ہے. ہم نے دیکھا جب پنجاب میں شہباز گل صاحب تھے تو ان کا ایک تھا کہ جو چیز آتی تھی 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر اس کا کم از کم کوئی چیز وہ سامنے آ جاتی تھی. اب مشوانی صاحب کوشش کرتے ہیں, لیکن کیا کوئی ایسی ٹیم نہیں بیٹھی پاکستان میں پاکستان کی حکومت کے پاس, آپ کی پارٹی کے پاس, حالانکہ سوشل میڈیا پہ آپ کے پاس تو اتنے مفت میں کام کرنے والے لوگ ہیں کہ کوئی پارٹی اتنے بندے ہائر ہی نہیں کر سکتی شاید پیسوں سے, تو کوئی ایسا سیل ہونا چاہیے جو ایک طرح سے 24 گھنٹے کام کر رہا ہو, جو اس طرح کی فیک نیوز آتی ہے, جو چیز آتی ہے اس کو فوری طور پر اس کو کلیئر کیا جائے. پیمرا ہم دیکھتے ہیں, پیمرا کوئی کام اس طرح سے نہیں کرتا. تو اور آخری بات جو ایک اور کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو کہا کہ جاب کریشن کے حوالے سے آپ نے کہا, وہ جن 2-3 ان کو آپ نے شعبہ جات کو کہا, اس میں ایک چیز شاید آپ مس کر رہے ہیں, وہ آئی ٹی کی ہے. آئی ٹی پہ اب آپ کی توجہ آئی ہے لیکن پچھلے 16 ماہ میں ہم نے اس طرح سے توجہ نہیں دیکھی. اگر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ ایک بہت زیادہ ٹرینڈ آ رہا ہے کہ بہت سارے اینکرز یوٹیوب پہ آ گئے ہیں, شاید یہ لگتا ہے کہ ان کو آزادی ہے یوٹیوب پہ اس لیے آ رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. یوٹیوب بہت اچھا پے کرتا ہے, مطلب میں اگر آپ کو بتاؤں 3 اینکرز کا 2 ماہ میں $71,000 نومبر اور دسمبر میں, 3 اینکرز کے 2 ماہ میں, مطلب یوٹیوب بہت اچھا پے کرتا ہے, اسی لیے بہت لوگ یوٹیوب پہ آ رہے ہیں یا ڈیجیٹل میڈیا سوشل میڈیا پہ. تو سوشل یہ آئی ٹی کو آپ جاب کی طرف بھی آ جانا چاہیے یوٹیوب پہ, بالکل. تو بات یہ نہیں نہیں یہ بالکل, تو
بات یہ کہ اگر دو تین تو میرے خیال میں وہ دیتے ہوں گے پیسہ اپنے آپ کو یوٹیوب پہ لانے کے لیے, جو میں نے دیکھے دو تین. تو بہرحال آئی ٹی کو بھی آپ کو بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے. آئی ٹی پارک جو ہیں ڈویژن لیول پہ, اس کے ذریعے بھی بہت کم وقت میں بہت زیادہ نوجوانوں کو آپ جو ہے وہ جابز اور یہ چیزیں دے سکتے ہیں. ٹھیک, اور کوئی لاسٹ جب بولو ویسے ہی بول دو. ایکسکیوز می سر, دس از وکاس فرام بزنس ریکارڈر. ایف اے ٹی ایف ریویو از کمنگ اپ نیکسٹ منتھ, اٹس اور فائنل ریویو. ڈو یو تھنک وی کین میک اٹ؟ دیکھیں, ایف اے ٹی ایف کا پرابلم یہ ہے کہ کچھ ہوگا نہیں, یعنی ہمیں وہ ایک پریشر ٹیکٹکس ہیں پاکستان کو کمپلائی کریں گے. دیکھیں, جب آپ کا پرابلم یہ ہے کہ جب ایک ملک خسارے میں ہوتا ہے, بورو کرنا پڑتا ہے اس کو اپنی ایگزسٹنس کے لیے, تو پھر یہ ہم ان پریشرز کے اندر پھنس جاتے ہیں. ایک طرف آئی ایم ایف ہے, ایک طرف ایف اے ٹی ایف ہے, یہ کرو تو ادھر آئی ایم ایف, تو یہ ہے تھوڑی دیر کے لیے, لیکن اس سے ہم نکل جائیں گے. لیکن ایف اے ٹی ایف ڈینجر نہیں ہے, بس ایک قسم کا پریشر ٹیکٹکس ہے ہمارے پہ. جی جی ہاں, عمران پی ٹی وی. اچھا ایک منٹ, پی ٹی وی دیکھیں, سارے جو ادارے ہیں نا بینکرپٹ ہیں. پی ٹی وی کے اوپر اتنا بڑا قرضہ چڑھا ہوا ہے, پتہ نہیں کتنا, 20-30 ارب ہے, پتہ نہیں اتنا روپیہ ساروں اداروں پہ ہے. تو اس لیے ہم اس کو ابھی تک, اور اوپر سے اتنے زیادہ انہوں نے بھرتیاں کر دی ہیں پولیٹیکل بیسس پہ, وہ بھرا ہوا ہے ادارہ, سو اس کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں. ابھی تھوڑا ٹائم لگے گا کیونکہ ہمیں تھوڑے پیسے چاہیے اس کو, اس کی کوالٹی بہتر کرنے کے لیے, لیکن ہم کر رہے ہیں اس کے اوپر. جی جی جی, لاسٹ ٹو. سر, میرا نام سلمان ہے, میں پاکستان کے سب سے زیادہ پاپولیٹڈ سٹی اور دنیا کے ٹاپ 10 پاپولیٹڈ سٹی کراچی سے بلانگ کرتا ہوں. کراچی کے جو مسائل ہیں وہ ویری ویل ڈاکیومنٹڈ ہیں, سب جانتے ہیں. کچھ مسائل تو میں سمجھ سکتا ہوں کہ حل کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگے گا اور فوکس مانگتے ہیں, لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جو کہ کیوریبل ہیں, آسانی سے حل کیے جا سکتے ہیں. جیسے کہ پچھلے سال ہیلتھ کیئر کے اوپر تو ابھی کام کیا جا رہا ہے, لیکن ہیلتھ پریونٹیشن جو ہے اس کے اوپر نہیں کیا جا رہا ہے. ڈینگی گندگی کی وجہ سے سب سے زیادہ جو ہے النیسز اور مورٹیلٹی ہوئی ہیں. تو اس طریقے کے مسائل ہیں, 30 سال تک میں دیکھتا رہا, اور اس کے بعد اس وجہ سے ایک چینج کو میں نے ووٹ دیا ہے اور آپ کو ووٹ دیا ہے. 16 مہینے ہو گئے, ماشاءاللہ کافی اچھے انیشیٹیوز بھی ہو رہے ہیں, لیکن وہ جتنے بھی انیشیٹیوز ہیں کراچی کے دروازے پہ آ کے رک جاتے ہیں, وہاں پہ نہیں آ سکتے. تو ان فیوچر اور ابھی میں عرض کرتا ہوں دیکھیں, سب میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں, اور آپ سب سے میں اینڈ میں جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کریں. دیکھیں, کراچی کا یہ جو زیادہ مسئلے ہیں نا پاکستان کے, یہ ایک اوور نائٹ نہیں بنے, یہ ایک سسٹم ڈکے کرتا گیا ہے. ہماری جو بیوروکریسی تھی 60s کے اندر, آپ حیران ہوں گے, سارے ایشیا کی سب سے بہترین بیوروکریسی تھی, کوالٹی کی تھی. یہ ڈکے کرتے گئے آہستہ آہستہ, اور جو اصل ڈکے آئی ہے وہ 1985 کے بعد آئی ہے, نان پارٹی بیس پہ جب الیکشن ہوا اور جب سے یہ پیسے کی سیاست شروع ہوئی, لوگوں کو خریدنا شروع ہوا, تب سے ہم نیچے جاتے رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے, مڈ 80s تک ہم سارے سب کانٹیننٹ میں سب سے آگے تھے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ, اور پھر ہم نیچے چلے گئے. ٹھیک, سو یہ چیزیں ایک اوور نائٹ نہیں ٹھیک ہو سکتی. میں لوگوں کو, مجھے ہر جگہ وہ ٹی وی کیمرہ والا چلا جاتا ہے کہیں, اچھا جی مدینہ کی ریاست نہیں آئی, تو ان کو یہ نہیں پتا کہ مدینہ کی ریاست میں پہلے چند سال بڑے مشکل وقت سے گزرے ہیں. یہ چینج کبھی بھی پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں چینج کے دو چیزیں, ایک تو آپ کو ادارے بدلنے پڑتے ہیں, لیکن ایک مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے, میریٹوکریسی کا مائنڈ سیٹ آتا ہے, آہستہ آہستہ لوگوں کو سمجھ آتی ہے کہ معاشرے میں چینج. سو یہ یاد رکھنا کہ یہ جو ایک پورا مافیا بیٹھا ہوا ہے جو ہر روز صرف ڈرا ہوا ہے کہ اگر یہ کامیاب ہو گئے تو یہ جیلوں میں چلے جائیں گے, یہ ہر روز ایک پورا یونائٹڈ ایک ہی نیریٹو پروموٹ کرتے ہیں کہ کیا, ہاں تباہ ہو گیا ملک, یہ ہو گیا, چھوڑ پہلے ملک تباہ کر کے چھوڑا, اور پہلے دن سے شروع ہو گئے کہ گورنمنٹ فیل ہو گئی ہے. پہلے دن سے انہوں نے مجھے تقریر ہی نہیں کرنے دی پہلے دن. سو یہ اتنے ڈرے ہوئے ہیں. سو آپ سب کو میرے, دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا, کیونکہ یہ آپ کی فیوچر کی جنگ ہو رہی ہے,
یہ آپ کے لیے ہے. اگر یہ ملک اٹھتا ہے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ملک میں جو پوٹینشیل ہے, یہ جو ٹیک آف کرے گا, دیکھیں ہماری اسٹریٹیجک لوکیشن ہی ایسی ہے کہ یہ ملک سب کو پیچھے چھوڑ جائے گا. اس کی جو چائنا کے ساتھ لنکیجز ہیں اور ہماری جو ریلیشن شپ ان سے, وہ سب سے دنیا کی تیز ترین بڑھ رہی ہے اکانومی. پھر ہماری جو سارا اسٹریٹیجک مسلمان دنیا میں, یہ کسی دن یہ نریندر موڈی جائے گا اور ہندوستان میں سین گورنمنٹ آئے گی تو وہ بھی اتنی بڑی مارکیٹ, دنیا کی دو سب سے بڑی مارکیٹس ہیں. امپورٹنٹ چیز آپ کو ریئلائز کرنی ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ آپ کے لیے لڑ رہی ہے. میں تو اپنے گھر میں رہتا ہوں, میں تو اپنے خرچے برداشت کرتا ہوں, میرا تو کوئی کیمپ آفس بھی نہیں ہے. مجھے تو اگر گورنمنٹ نہ ہو تو میں اپنے گھر مجھے تو فرق ہی نہیں پڑے گا میری زندگی کو. سو امپورٹنٹ, میں کوئی فیکٹریاں نہیں بنا رہا, میرے رشتہ دار کوئی بزنسز نہیں کر رہا ہے, میں کوئی سو میرا ہمارا صرف ایک ہی کنسرن ہے کہ ہم اپنے ملک کو اٹھائیں, نہیں تو میں پالیٹکس میں نہ آتا, میرے پاس سب کچھ ہے. آپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے اس گورنمنٹ کو, کیونکہ ہمارا مافیا سے مقابلہ ہے, میڈیا پہ پیسہ چل رہا ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ ہر روز شام کو وہ ایک سے شروع ہوتا ہے اور وہ سارے شروع ہو جاتے ہیں, ایک چیز لیتے ہیں جی ملک تباہ ہو گئے, مارے گئے, برباد ہو گئے. یہ اچھا جی وہ اچھا جی بتائیں مہنگائی ہے, وہ کہتا ہے جی ہاں مہنگائی ہے, کدھر ہے جی نیا پاکستان. یہ پوری پلاننگ سے ہو رہی ہے. آپ کو پہلے پوچھنا چاہیے مہنگائی ہوئی کیا ہے, کس کی وجہ سے مہنگائی ہوئی ہے. سو آپ نے آپ کو آپ ہیں جو نیریٹو اس کا بلڈ کریں گے. آپ کو یہ گورنمنٹ سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کوئی گورنمنٹ کے اندر کوئی, ہم تو کوئی ایسی چیز نہیں کر رہے کہ کوئی ہم اپنی کوئی ذات پہ لگے ہوئے ہیں. میں تو پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہتا, ہم نے اپنے خرچے کم کر دیے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ نے 40 ارب اپنے خرچے کم کیے ہیں. ہم نے ہمارا کوئی منسٹر اس وقت, اگر کوئی بھی ہمارا منسٹر کرپشن میں ہے آپ مجھے بتائیں, آپ کو پتہ میں ایکشن لوں گا کیونکہ میں نہیں کرپشن کر رہا. تو میں اگر میں نہیں کر رہا, میں کسی اور کو کرنے دوں گا. اور ہمارے مخالف کون ہیں, سارے ملک کے کرپٹ ترین لوگ ایک طرف ہیں. کہیں دنیا میں آپ نے یہ مذاق دیکھا ہے کہ سارے باہر بیٹھے ہوئے ہیں آج لنڈن میں, اربوں روپے کی پراپرٹیز میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک آدمی نہیں بتا سکتا کہ پیسہ کدھر سے آیا. انہوں نے ابھی تک ایک ڈاکیومنٹ نہیں دی کہ یہ پیسہ پاکستان کدھر گیا. میں نے 10 مہینے سپریم کورٹ میں باہر سے اپنی پراپرٹی بیچ کے پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں. 10 مہینے میں نے سپریم کورٹ کو 60 ڈاکیومنٹس دیں. 40 سال پرانا کون سا کانٹریکٹ تھا کرکٹ کا, حالانکہ میں تو کرکٹر تھا, میں تو پبلک آفس ہولڈر نہیں تھا. اس کے باوجود میں نے ساری منی ٹریل دی کہ پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں. انہوں نے ایک ڈاکیومنٹ نہیں دی کہ پیسہ باہر کیسے گیا. تو یہ سارا چوری کا پیسہ ہے. سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے سب نے چوری کی ہے. دونوں بڑے گھر لگے ہوئے ہیں, بزنسز ان کی دیکھیں, ان کی آپ جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح کی انہوں نے پیسہ لوٹا ہے, یہ ایک شہباز شریف کے ایک جو کیش بوائے تھا, ایک کیش بوائے نے 40 ارب روپیہ 5 سال میں باہر لے کے گیا ان کے لیے, ایک آدمی نے, پتہ نہیں کتنے اور کیش بوائز. تو ان کے ساتھ مقابلہ ہے. ہم جیتتے ہیں پاکستان جیتتا ہے, اگر ہم ہارتے ہیں تو یہی چور واپس آ جائیں گے جنہوں نے اس ملک میں 10 سالوں میں 4 گنا زیادہ قرضہ چڑھائی, واپس آ جائے گا. اسی لیے آپ کی جنگ ہے. اور اس لیے میں یہ ارسلان آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ بھی اور شہباز, یہ جو نیریٹو بلڈنگ ہے, یہ باقاعدہ لوگوں کو فیک نیوز کیا نکل رہی ہے, کیا یہ جو اتنی زیادہ انہوں نے افراتفری پھیلائی ہوئی ہے, آپ پلیز اس کے اوپر زیادہ ان کو فیڈ کریں. کیونکہ آپ کا سب کے اوپر, دیکھیں ہم کبھی بھی نہ یہ پی ٹی آئی کامیاب ہوتی اگر ٹریڈیشنل میڈیا پہ ڈپینڈ کرتے, سارا آپ ہماری سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم اٹھے ہیں. اور ابھی بھی آپ نے اس کو پراپ اپ کرنا ہے سوشل میڈیا نے, کیونکہ یہی فیوچر ہے پاکستان کی. تھینک یو سر.